This program is for discussion purpose only. Business Plus TV or any of our anchor does not bear any responsibility or liability towards the content. بسم اللہ الرحمن الرحیم میں ہوں آپ کا میزبان مختار احمد بٹ دی پلس کے ساتھ آپ نے دیکھا ہوگا کہ سینٹ کا الیکشن کل اختتام پذیر ہوئے ہیں جس میں جو اپوزیشن جماعتیں ہیں وہ بھاری اکثریت کے ساتھ کامیاب ہوئی ہیں 57 ووٹ لیے ہیں جبکہ ان کے حریف نے 46 ووٹ لیے ہیں اسی طریقے سے ڈپٹی چیئرمین بھی مانڈی والا صاحب جو ہیں وہ بھی اکثریت کے ساتھ جیتے ہیں عام خیال یہی تھا جو کہ شور مچا ہوا تھا پہلے کہ مسلم لیگ نون جو ہے یہ بہت بھاری ہے اور ہیوی مینڈیٹ کے ساتھ اور یہ انشاءاللہ جو سینٹ کے الیکشن ہے ان کا چیئرمین منتخب ہوگا لیکن آپ نے دیکھا کہ ایسا پانسا پلٹا ہے کہ ان کے اپنے ہی لوگوں نے مطلب یہ ہے کہ اندرونی طور پر بغاوت کی اور سنجرانی صاحب کو ووٹ ڈالا پاکستان کی سیاست میں کوئی بھی چیز اٹل نہیں ہے اور اس طرح کی جو چیزیں ہیں وہ اکثر دیکھنے میں آئی ہیں 70 سال کی تاریخ آپ کے سامنے ہے یہاں ہمارے ہاں لوٹے بھی بڑے کامیاب ہوئے ہیں جن کو اصطلاح میں لوٹا کہتے ہیں جو پارٹی چینج کرتے ہیں ایک پارٹی سے دوسری پارٹی میں جاتے ہیں اور سدا بہار لوٹے بھی ہیں جو کہ ہر حکومت کے ساتھ موجود رہتے ہیں تو اس طرح کے مطلب معاملات جو ہیں وہ سب کے سامنے ہیں اور لیکن اس کے بعد جو الیکشن کے بعد جو رزلٹ آیا ہے اور رزلٹ کے نتیجے میں جو ریئیکشن شو کیا ہے پی ایم ایل نے وہ ان کے شایان شان نہیں تھا وہ تو ایسا لگتا ہے کہ بکھلاہٹ کا شکار ہیں اور ان کو سمجھ نہیں آ رہی کیا کریں ان کے منہ سے رال ٹپک رہی ہے مطلب ان کے چہرے سے آپ دیکھیں تو غصہ نظر آ رہا ہے بھئی آپ الیکشن جیتے آپ نے بھی جوڑ توڑ کی کوشش کی آپ ناکام رہے جنہوں نے جوڑ توڑ دوسروں نے کی وہ کامیاب ہو گئے تو آپ کا کام ہے ان کو ویلکم کریں اب تو مطلب یہ ہے آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس جو سارا سینٹ کا الیکشن ہوا ہے اس میں ایک چیز بالکل کھل کر سامنے آ گئی ہے کہ یہ جو اتحاد بنا تھا ان کا 7 جماعتوں کا اس میں بھی تھوڑی دراڑیں پڑ چکی ہیں اب انہوں نے انویسٹیگیشن شروع کی ہے کہ ایسے کون سے لوگ تھے جنہوں نے کہ حکومت میں ہوتے ہوئے اتحادی ہوتے ہوئے اپوزیشن کو ووٹ ڈالے ہیں تو آپ نے تو لوگوں کے ضمیر خرید لیے تھے 18ویں ترمیم کے بعد کہ جو بھی پارٹی کے خلاف بات کرے گا اس کی ممبرشپ ختم ہو جائے گی تو اس طرح سے معاملات نہیں چلتے ضمیر کی آواز کے اوپر کچھ لوگوں نے اگر لبیک کہا ہے تو اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے راجہ ظفر الحق کی نامزدگی جب ہوئی ہے تو عام خیال یہی تھا کہ جب مشاہد حسین سید صاحب پاکستان مسلم نون میں آئے ہیں تو وہ ایک بہتر کینڈیڈیٹ تھے ہو سکتا اس پہ کنسنسس بھی ڈیولپ ہو جاتا ان کی جو نامزدگی ہے وہ بھی ایک مطلب یہ ہے کہ لوگوں میں کافی اس کے اوپر بات چیت چل رہی ہے بحث بھی ہو رہی ہے اندرونی بھی بحث چلتی رہے گی لیکن اب شور مچانے کا کوئی فائدہ نہیں کیونکہ جو معاملہ تھا وہ تو اب ختم ہو چکا ہے سب سے جو خطرناک بات ہوئی ہے وہ جو اندر تقریریں ہوئی ہیں غصے کے اندر حاصل خان بدنجو نے کہا ہے کہ آج پارلیمان کا منہ کالا ہوا ہے پارلیمان کا منہ کیسے کالا ہو سکتا ہے پارلیمان تو ایک بے جان چیز ہوتی ہے وہ تو ایک عمارت کا نام ہے تو اس کے اوپر بھی ہم بات کریں گے آج ہم نے دعوت دی ہے جناب آغا مسعود حسین صاحب کو سینئر صحافی ہیں تجزیہ کار ہیں اور سینئر اینکر پرسن ہیں سر ویلکم آپ کو آپ ٹریفک میں پھنس گئے تھے میں سوچا تھا شاید آپ اور مزید لیٹ لیکن اچھا آپ ٹائم پر آ گئے ہیں آپ نے دیکھا ہوگا کہ حکمران اتحاد کو عبرتناک شکست ہوئی ہے اور وہ شکست بھی ایسی ہوئی ہے کہ مطلب یہ ہے کہ ان کو سمجھ نہیں آ رہا کہ ان کے ساتھ ہوا کیا ہے یعنی کہ جب ووٹنگ وہ گنتی کمپلیٹ ہوئی تو وہ مطلب ایک ان کے لیے ایک عجیب سی صورتحال پیدا ہو گئی وہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے اب اس کے بعد جو انہوں نے بکلاہٹ میں جو بیانات دیے ہیں عمران خان کو کرٹیسائز کیا ہے زرداری کو کرٹیسائز کیا ہے اپنے اگر ماضی پہ نظر دوڑائیں کہ جی عمران خان نے تو یہ بات کی تھی ان کے خلاف ہم بھی آپ کو ان کا ایک کلپ دکھائیں گے شہباز شریف صاحب کا جس میں وہ زرداری صاحب کو گھسیٹ کے پیٹ پھاڑ کے ان کے پیسے نکالتے تھے
तो आप इसको कैसे देखते हैं, ये क्या कल्चर डेवलप हो रहा है? बट साहब देखिए, आप ख़ुद भी एक राइटर हैं और दानिश्वर हैं, बात असल ये है कि जो भी मतलब ये कि इलेक्शन हुआ, सेनेट का इलेक्शन हुआ, आप यकीन करें कि आप ही के इस चैनल पर मैंने 2 बजे पेशनगोई की थी कि ये जो है ना जनाब संजरानी जीत जाएंगे। तो लोगों ने पूछा कि भाई ये आपको कैसे मालूम है, अभी तो मतलब इलेक्शन हो गई नहीं जी। हाँ, तो मैंने कहा कि उसकी वजह यह है कि मुस्लिम लीग नून के बाद लोग जिन से मेरे रबते थे वो ये कह रहे थे कि भाई ये जो सेनेट का जो इंतखाब है उसमें हम चाहते हैं कि बलूचिस्तान से नामजदगी होनी चाहिए, बलूचिस्तान से आना चाहिए। उसके 2 रीज़न उन्होंने बताया। उन्होंने कहा एक रीज़न, ये मुस्लिम लीग नून के मैं एक साहब का जिक्र कर रहा हूँ, उनका नाम नहीं बताऊँगा। हाँ ठीक है। उन्होंने ये कहा कि बलूचिस्तान से होना चाहिए, उसके एक रीज़न ये है कि देखिए बलूचिस्तान के बाद इलाकों में आफरान वगैरह में इंसर्जेंसी है ना, डॉक्टर लाला नजर वगैरह भी जो है ना वो मतलब हुकूमत के खिलाफ काम कर रहे हैं। दूसरे उन्होंने बताया कि देखिए बलूचिस्तान में सीपैक है और सीपैक जो है जिस तेज़ी से मतलब ये कि डेवलप कर रहा है, जिस तेज़ी से मतलब वहाँ पर जो प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं, तो उससे और फिर ये आपको शुरू ही वहाँ से हुआ जी। हाँ, और आपको मालूम है कि सीपैक का जो गवादर से जहाज़ बाकायदा शुरू होगा गुड्स लेके, तो उन्होंने कहा कि ये बहुत अच्छी बात है। दूसरी बात ये कि देखिए बलूचिस्तान को जुमला इस्तेमाल किया जाता है कि बड़ा पसमानदा सूबा है। देखिए पसमानदगी उसकी नहीं है, पसमानदगी ये है कि लोगों ने जो वहाँ पर दौलत और वहाँ पर मदनियात जो पे दफन है, जैसे रोकोडिक है ना, जैसे और भी जी हाँ, बिल्कुल ठीक है, वो उसको एक्सप्लाइट नहीं किया गया। अगर एक्सप्लाइट करता तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान का सबसे अमीर तरीन सूबा अब भी है, तो एक्सप्लाइट नहीं किया गया। तो मैं ही समझता हूँ जो जो हमारे जनाब नवाज शरीफ साहब उनकी जो पार्टी हारी है उसके सिर्फ रीज़न ये है कि इनको बड़ा तमकनत थी, इनको बड़ा गुरूर था और इनको ये उम्मीद थी कि हम जीत जाएंगे। भाई बात असल ये है कि लोग अब ये नहीं चाहते कि बड़े सूबे का कोई नुमाइंदा वहाँ बैठे सेनेट पर, और यह है कि बल्कि छोटे सूबों को नुमाइंदगी मिलनी चाहिए ताकि फेडरेशन को मैं इत्तेहाद हो और मुस्तहकम हो फेडरेशन। तो यही वजह है कि कुछ इनके लोग टूटे। उन्होंने बिहेव भी तो ऐसे किया है कि पंजाब का वज़ीर आज़म बन कर दिखाया है, सारी डेवलपमेंट सिर्फ लाहौर शहर के आसपास हुई है, अंदर अंदरून तो कहीं भी नहीं। तो आप देखिए जितने भी MNA हैं वो हमेशा ये कहते हैं, जो जुमला आपने फरमाया वही जुमला ये कहते थे कि देखिए कि जो डेवलपमेंट हुई है लाहौर तक महदूद है, बाकी जितने डिस्ट्रिक्ट हैं उसके अंदर आप हालत देख लीजिए, आप साउथ का हालत देख लीजिए, साउथ का। तो कहने का मकसद ये है कि ये दरअसल ये कि ये समझ रहे हैं कि पाकिस्तान जो है सिर्फ पंजाब है, और इस ख्याल की, इस तखयल की जो नफ़ी हुई है वो इन इंतखाबात में हो गई सेनेट के, कि नहीं भाई ऐसी बात नहीं है, फेडरेशन के और भी यूनिट्स हैं कि जो तरक्की चाहते हैं, खुशहाली चाहते हैं, जो अपने मतलब नौजवानों के लिए रोज़गार चाहते हैं, एक नए खुशहाल मुस्तकबिल की तरफ देख रहे हैं। तो ये चीज़ हुई, जब इनके लोग टूटे। भाई देखिए मुस्लिम लीग का सबसे बड़ी शख्स दो हुई है, पहली शख्स तो ये है कि ये इलेक्शन हार गए सेनेट की, दूसरी इनकी शख्स तो ये कि इन्हीं के लोग इनसे मुनहरिफ हो गए और मुनहरिफ होकर इन्होंने वोट दिए। वो तो खैर सेनेट के इलेक्शन से पहले ही आपने देखा होगा एक दो वजीरों ने भी इस्तीफा दे दिया था। जी हाँ जी हाँ, MPs ने इस्तीफा दे दिया था, इसी तरफ आ रहा था तो मतलब ये कि ये जो अब हार गए तो हारने के बाद ये जिस किस्म का लबोलजा अख्तियार करने, देखिए मुस्लिम नून के साथ मसला क्या है, ये एक ऐसी जबान इस्तेमाल कर रहे हैं कि जो उनको जेब नहीं देती और किसी को भी जेब नहीं देती, चाहे मुस्लिम लीग नून हो, चाहे जनाब तहरीक इंसाफ हो, कोई और भी पार्टी हो, अगर वो गलत जबान इस्तेमाल कर रहे हैं और माशरे में नौजवानों को एक गलत मैसेज दे रहे हैं कि ये जबान भी इख्तियार की जा सकती है, तो ये बहुत गलत बात है। मैंने कल भी एक जुमला कहा था, मैंने कहा था ममनून हुसैन साहब सही कहते हैं कि एक इखलाकियात का भी मिसाक होना चाहिए, एक ऐसा माहदा होना चाहिए जहाँ इखलाकियात की बुनियाद। तो अब ये कि रो पीट रहे हैं, गाली दे रहे हैं, भाई इससे हल नहीं है। सियासत में सब कुछ मुमकिन है, द पॉलिटिक्स इज द गेम ऑफ इम्पॉसिबिलिटी, एंड पॉसिबिलिटी भी होती है और इम्पॉसिबिलिटी भी होती है। बिल्कुल, तो ये हारे, हारने के बाद ये कि ये देखें, जायज़ा लें कि भाई हमारी गलतियां क्या हैं, क्या हम इस तरीके से GT रोड से लेकर और जनाब कल वो जो कन्वेंशन हुआ है। जी हाँ बिल्कुल, है ना, यह मुझे हैरत है कि इनको किसने बताया है कि कहीं ऐसे कन्वेंशन होते हैं। उस कन्वेंशन तक में भी जुमले वही इस्तेमाल किए गए इनकी इनकी बेटी ने कि जो GT रोड से इनके वाले साहब करते आए। तो ये जो तलखी है, जिसने तो कुछ और भी बहुत कुछ जुमले इस्तेमाल किए, मुनासिब नहीं है यहाँ पर। आप अंदाज़ा लगाइए कि साहब ये जनाब इस किस्म की गुफ्तगू करके, और यह कि इनको ये चाहिए कि भाई तस्लीम करें, हाँ वी आर लाइक टू जस्ट सपोर्ट मिस्टर संजरानी। संजरानी इनके भी दोस्त थे, इनके भी कोऑर्डिनेटर रहे संजरानी साहब, मतलब इज नॉट ए न्यू कोऑर्डिनेटर रहे जी। हाँ, संजरानी इज नॉट ए न्यू पर्सन फॉर नवाज शरीफ साहब। और फिर ये कि संजरानी साहब बलूचिस्तान की जो हुकूमत है उसके लिए भी नए आदमी नहीं है, एंड ही इज़ वेरी मच एक्टिव पर्सन। तो मेरा मैं समझता हूँ कि नवाज शरीफ साहब अपने माजी को देखते हुए उनके जो ताल्लुकात हैं, ताल्लुकात बाहमी, उससे वो मतलब ये कि खुश आमदेद के हैं
और ये भी मतलब अब अपने जो स्ट्रेटजी है इनकी जो हिकमत अमली है जिसकी वजह से ये रुसवा हो रहे हैं है ना, उस स्ट्रेटजी को बदले। रुसवा तो उसी वक्त हो गए थे जब खाकान अब्बासी गए हैं बलोचिस्तान में तो उन्होंने अपने इनको सबको बुलाया तो एक बंदा इनका नहीं गया, एक बंदा नहीं गया, बिल्कुल बिल्कुल नहीं गया। तो अब ये जो ये जाहिर है आपका जब रवैया ऐसा होगा उनके साथ तो फिर आपको ऐसी रिस्पॉन्स मिलेगी। अब आप मुझे, मैं एक जुमला कह रहा था, इजाज़त दीजिए, आप मुझे बताइए कि इनसे ये पूछिए, मरियम नवाज़ साहिबा से, हमारी तो छोटी बहन की तरीके से हैं, आप मुझे बताइए कि सोशल मीडिया के वो समझ रहे थे जो लोग बैठे हुए थे, और सोशल मीडिया कन्वेंशन किसको बेवकूफ़ बना रहे हैं, किसको धोखा दे रहे हैं, किसको मतलब ये कि आप पैगाम दे रहे हैं। भाई सोशल मीडिया बेचारा एक लफ्ज भी, तो हम लोग भी अभी सोशल मीडिया का इस्तेमाल इतनी ज़्यादा नहीं करते नहीं जो सीनियर जर्नलिस्ट हैं, तो इस किस्म के जो तरीक़ेकार हैं। अच्छा फिर वहाँ सोशल मीडिया पर आप ये बात करते कि भाई पाकिस्तान के इस वक्त हालात ठीक नहीं है, हमें सोशल मीडिया को पाकिस्तान के इमेज को बेहतर बनाना चाहिए, और फिर ये एक ज़रीफ़ साहब आए हुए थे, उनको तो दरअसल इमरान फोबिया हुआ हुआ है बहुत ज्यादा, और कोई ताली नहीं है, इमरान फोबिया हुआ, इमरान फोबिया हुआ, उससे बाहर नहीं निकले, नहीं निकल रहे, और मुझे क्यों निकाला, उससे भी नहीं बाहर निकले। यकीन करें मैं आपको बता रहा हूँ, देखिए मैं बिल्कुल इसी तरीके से न्यूट्रल जिस तरीके से आप हैं, हर आदमी ये कह रहा है कि जनाब के अब इमरान खान को मौका मिलना चाहिए, ये अल्फा। मैं एक बहुत बड़े सहाफ़ी हैं जिनका ताल्लुक, कहते थे बच्चा है इसको सियासत का पता नहीं है, उसने क्या खेल खेला है आप देखें, बिल्कुल क्या खेल खेला। अच्छा अभी इसके ऊपर ये इल्ज़ाम थोड़ा चाहिए कि जी इमरान साहब ने बहुत गद्दारी साहब के सिलसिले में इस्तेमाल की, जरा वो क्लिप दिखाएं जरा उनका, शहबाज शरीफ का प्रोड्यूसर साहब, ताकि आवाम को पता चले। अगर हमने इंतखाबात के बाद इस जरदारी को लाड़काना कराची पिशावर और लाहौर की सड़कों पे ना घसीटा तो मेरा नाम शहबाज शरीफ नहीं। अब आप देख लें, आप इसके बाद तो मैं कोई कमेंट नहीं करना चाहता, ये देख के खुद ही शर्म आनी चाहिए आदमी को कि इस तरह के इल्ज़ाम तराशी दूसरों पे करना मुनासिब नहीं है, पहले अपने गिरेबान में झांकना चाहिए, जब आप गिरेबान में झांकते हैं तो फिर कई चीज़ें सीधी हो जाती हैं। बट साहब अंदाज लगाइए इस किस्म के जुमले के, मैं यहाँ से घसीटूंगा ये घसीटूंगा, आज यही वजह है कि इंतहा पसंदी इतनी बढ़ी कि इन पर जूते पड़े है ना, मतलब जो जूता फेंक गया जिसकी हमने कल मजम्मत की, मेरा ख्याल है कि अच्छा इतफाक़ से ये है कि अब जूता करेसी भी शुरू हो गया है, क्योंकि आज गुजरात के जलसे में भी इमरान खान साहब पर किसी ने जूता फेंका, लेकिन वो अलीम खान साहब को छूता हुआ गिर गया, वो बंदे को गिरफ्तार कर लिया, लेकिन अब एक ये नया ट्रेंड शुरू हो गया। हाँ, जूता करेसी, हाँ बहुत अच्छा इस्तेमाल किया आपने। हाँ नहीं, मेरा मतलब यह है कि अब आपको सोचना चाहिए, ये सबको सोचना चाहिए लीडरों को, कि अभी हमें मतलब यह है कि अवाम जो है अब उनमें इतना शऊर पैदा हो गया है कि अब वो जूते चलाने शुरू हो गए हैं। अच्छी चीज़ नहीं है, लेकिन ये एक फ्रस्ट्रेशन शो करती है, ये प्रोटेस्ट का एक तरीका कार है, स्याही फेंकना, आपको याद होगा 14 दिसंबर 2008 को जब जॉर्ज बुश तकरीर कर रहे थे बगदाद में, अब्दुल माकी भी खड़े थे वजीर, तो एक जो अखबार नवीस था जर्नलिस्ट था, उसने जूता मारा जहाँ इराक में ना, इराक में अलजैदी उसका नाम था, तो उसने एक जूता मारा, फिर वो उससे बच गए, फिर उसने एक दूसरा मारा उससे भी वो बच गए, तो वहाँ से ये सिलसिला शुरू हुआ। और यहाँ पे अप्रैल 2008 में ही वो जो अरबाब गुलाम रहीम है उनको भी कोशिश की गई थी जूता मारने की। तो अब ये मेरा ख्याल है कि ये पैटर्न जो है ये डेवलप हो गया है, और आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि बहुत कुछ चलेगा। देखिए मैं बताऊँ, खुदावंद ताला से हमारी दुआ ये है कि ऐसा ना हो। हाँ, उसकी वजह ये है कि देखिए ये हमारा मुल्क है, चाहे नवाज शरीफ हो चाहे इमरान साहब हो, ये हमारे ही लोग हैं, मतलब वो हमसे अलहदा नहीं है। लेकिन ये कि मैं फिर वही बात आपका दोहराऊंगा जो आप कह रहे हैं कि भाई इनका रवैया क्या है, मतलब जो जबान आप इस्तेमाल कर रहे हैं वो मुश्तैल करने वाली है। देखिए इसमें दो किस्म के हैं, जूता मारने वाले भी दो किस्म के हैं, एक वो हैं कि जिनको इस बात पर अफसोस है कि इन्होंने बदलने की कोशिश की, सरकार दोआलम से मुतालिक जो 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 कसम हलफ लेते हैं उसको इन्होंने बदलने की कोशिश की, और बिल्कुल सही बात है, इन्होंने बाकायदा अमरीका के साथ मिलकर बदलने की कोशिश की, उसमें देखिए वो टाइमली पकड़े गए हामिद साहब को सफा दर पर। तो उसमें जो जो जिसने जूता मारा नवाज शरीफ साहब पे, वो उसने जैसी जूता मारा कहा कि लबैक या रसूल अल्लाह, तो इसका मतलब ये कि ये एक मजहबी आदमी था। दूसरा ये कि दूसरा प्लांटेड भी हो सकते हैं, फैनेटिक सब जगह होते हैं, सब जगह होते हैं, लेकिन जो इमरान साहब की बात कर रहे हैं ना, देखिए इसके बाद उन्होंने बदला लेने के लिए किसी को तैयार किया होगा। देखिए इस किस्म के लोग हैं ना, पाकिस्तान में रद्द अमल की सियासत है, पाकिस्तान में कोई ऐसी सियासत नहीं है कि जिससे कि माशरे में सुधार पैदा हो, इस्लाह पैदा हो, एक अच्छाई पैदा हो, माशरे में रिएक्शन की सियासत है। मुझे तो ऐसे नज़र आता है अपने आगा साहब कि जैसे जैसे इलेक्शन करीब आते जाएंगे, फिर ये इनके जलसे वगैरह शुरू हो जाएंगे,
تو میرا خیال ہے کئی لاشیں گریں گی اس حساب سے, تو جس طرح سے یہ دیکھیے آپ خود بھی کالم نویس ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ صورتحال پیدا ہوگی تو اس سے پاکستان کے استحکام کو بڑا نقصان پہنچے گا. کیونکہ دیکھیے بے نظیر کا جب قتل ہوا تو آپ کو معلوم ہے کیا گزری پورے پاکستان پہ, کس طریقے سے سندھ کے اندر ٹرینیں جلائی گئیں, یہ جلائی گئیں, اربوں روپے کا اربوں روپے کا نقصان ہوا. نقصان کے علاوہ جانی نقصان, کتنا بڑا نقصان ہوا. تو میں سمجھتا ہوں یہ دیکھیں سیاہی پھینکی, یہ جنرل مشرف کو بھی آپ دیکھیں, اس کو بھی مارا تھا. تو مطلب یہ ہے کہ یہ کوئی انوکھی چیز نہیں ہوئی, لیکن دس از بیڈ. نہیں سر, دس از نو پولیٹکس. نہیں, دس از ناٹ اے پولیٹکس, بٹ مطلب یہ کہ یو آر انکریجنگ دی اسکراؤنڈرلز ایکچولی ٹو کم فارورڈ اینڈ دیز پیپل شوڈ بی گیون ڈیٹر اینڈ پنشمنٹ. کیا خیال ہے آپ کا؟ بالکل, آئی فلی جتنے پکڑے گئے ہیں نا, ان کو اتنی عبرتناک سزا دینی چاہیے تاکہ یہ دوبارہ یہ کام نہ کریں. آئی فلی انڈورس یو, اینڈ مین وائل آئی ول آلسو ریکویسٹ تھرو یو ٹو دی لسنرز کہ دے فائنڈ آؤٹ کہ واٹ از دی ریزن, ہو آر دی پرسنز بیہائنڈ. نیچرلی دیر آر سمبڈی ایکچولی ہو پروموٹڈ دیم, اینڈ دے سیڈ کہ اوکے یو گو اہیڈ شوٹ تھروئنگ. اس کو دے دیے ہوں گے 500 روپے پہ جاؤ تمہیں. دیکھیے میرا خیال ہے کہ پاکستان میں جو ریئیکشن کی سیاست ہے نا, یہ بہت بہت خطرناک ہے. اور دوسری بات یہ کہ جو لب و لہجہ اختیار کرتے ہیں اپنے مخالفین کے لیے, یہ تو اسکول میں بھی میرا خیال ہے بچے آپس میں جب لڑتے ہیں تو ایسے جملے استعمال نہیں کرتے. میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ ہمارے یہاں پولیٹیشین جو ہیں, ایک تو امیچیور ہیں, دوسرا ان میں میچیورٹی نہیں آئی. اور میرا خیال ہے کہ ہماری زندگی میں شاید ہی میچیورٹی آئے, کیونکہ 70 سال سے تو ہم یہی دیکھ رہے ہیں. نہیں, 70 سال دیکھ تو رہے ہیں, لیکن میں آج ذکر رہا ہوں کہ دیکھیے ایک ہوتا ہے انسانی ذہن کے نظم و ضبط, انسان کے ذہن میں بھی مطلب وہ کہتے ہیں نا کہ نفس کیا ہے, نفس یہی ہے نا کہ آپ غصے کو برداشت کریں, نفس یہ ہے کہ اپنے مخالفین کو برداشت کریں. نفس کے اندر جو دیکھیں اس قوم میں نہ ٹالرنس ہے نہ پیشنس ہے, دونوں چیزوں وہی تو میں وہی تو بتا رہا ہوں کہ دیکھیں جب آپ میں ٹالرنس نہیں ہے تو پھر ٹالرنس کون لے کر آئے گا. مطلب ہم نے پہلے بھی آپ کے ساتھ ایک گفتگو کی تھی اور ہم نے یہ آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ دیکھیے سیاست دانوں کا کام ملک چلانا ہے, اٹ از دا پولیٹیشین ہو رن دا کنٹری. لیکن اگر پولیٹیشین ہی گڈ گورننس نہ کریں, اگر پولیٹیشین ہی مطلب وہ لب و لہجہ اختیار کریں جس سے پرووکیشن پیدا ہو, جس سے مطلب لوگوں میں پرووکیشن ہو, اشتعال انگیزی پیدا ہو, تو آپ مجھے بتائیے کہ پھر یہ کہ سیاست نے ایک عجیب صورتحال ہے آغا صاحب کے, گورننس دیتے نہیں ہیں اور سارا کام فوج سے کراتے ہیں اور پھر فوج کو ہی تنقید کرتے ہیں. یہ سمجھ میں نہیں آئی بات. یہ آپ نے اتنی عمدہ بات کہی, میں آپ سے بالکل اتفاق کرتا ہوں کہ اپنا یہ گریبان پہ منہ جھانک نہیں دیکھتے کہ ہم کیا کر رہے ہیں. مطلب اگر ہم واقعی اچھا کام کرتے تو یہ اسپیس فوج کو ملے ہی نہیں ملنی, اور فوج تو پھر بڑی خوش ہوگی کہ بھائی ہم تو اپنے سرحدوں میں بیٹھے کام کر رہے ہیں, مزے سے اپنا کام کرتے ہیں, ایکسرسائز کرتے ہیں اور دیگر ملکوں کو جا کے امن کے لیے. ویسے وہ بھی تیار ہی بیٹھے ہوتے ہیں کہ ہمیں کام ملے, ہم کام بالکل وہ ایکچولی میں یہ کر رہا ہوں کہ یہ یہی بات آپ دیکھیے, اگر یہ کہ اف دا پولیٹیشنز ایکچولی آر ریڈی فار اے گڈ گورننس اینڈ دے وڈ لائک ٹو برنگ سم چینج ان سوسائٹی تھرو دیئر گڈ گورننس, اینڈ فوج بھی تنقید کرتے ہیں پھر فوج کو ہی کہتے ہیں ہماری مدد کرو. عجیب کنٹرڈکشن ہے, ایک دم بڑا سب کمال بات ہے, بڑا گلیئرنگ کنٹرڈکشن ہے. اور ہمارے انتخابات بھی فوج کرائے, مطلب ایک طرف تو فوج کو آپ تنقید پہ نشانہ بناتے ہیں, دوسری طرف کہتے ہیں کہ ہمارے انتخابات بھی وہ کرائیں, سیلاب آئے تو وہ آئیں کشمیر میں. مطلب یہ کہ ہر جگہ فوج ہے. اچھا, اور یہ ان کا کام کیا ہے؟ ناجائز پیسے کمانا ہے نا, جھوٹ بولنا, اور دوسری بات یہ کہ کک بیک لینا. آپ مجھے بتائیے کہ نواز شریف کا پورا جو فیملی ہے, اپنے دوستوں کو لاکھوں روپے کی مہینے کی تنخواہ پہ ملازمت دینا. وہ ایک شاعر ہے اور شاید کالم نویس بھی ہے, کیا نام ہے ان کا نام جو ہے عطا اللہ قاسمی. جی ہاں بالکل. آپ مجھے 15 لاکھ تنخواہ, 15 لاکھ تنخواہ, 27 کروڑ خرچہ ہے. کچھ سنا ہے کچھ دوائی ہو رہی ہے, سنا کچھ دوائیں خریدتا تھا. وہ بتائیے, میں نام لینا چاہتا ہوں کس قسم کی دوائیں. وہ دوائی کوئی ایسی بات نہیں, آپ نہیں وہ دوائی اصلی نہیں تھی. تو دوائی کی ضرورت پڑتی ہے. نہیں نہیں, وہ دوا اصلی نہیں تھی, وہ دوا کسی اور کے لیے تھی. تو یہ جب آدمی اس قسم کی دوا کسی قسم کی بھی ہو سکتی ہے نا, بھائی بات اصل یہ ہے کہ اس پہ ہمیں اعتراض نہیں ہونا چاہیے. کوئی بیمار ہے تو دوائی کھانی ہے اس نے. اچھا, کس قسم کی بیماری تھی بتائیے, جو بھی بیماری ہو. اچھا, آپ کو معلوم ہے اس کا علاج تو. اچھا, آپ کو معلوم ہے کس قسم کی دوائی. دیکھیے بہرحال میں اس میں نہیں جانا چاہتا. انہوں نے کیا کیا کہ جتنے بھی مطلب غلط قسم کے لوگ تھے, جو ان کے خوش آمدی تھے, جو ان کی کاسل ایسی کرتے تھے. اچھا, کیونکہ نواز شریف صاحب خود بھی کاسل ایسی کرتے تھے اور کاسل ایسی کرنے کے بعد اس منصب پہ پہنچے, تو جو لوگ کاسل ایسی کرتے ہیں انہوں نے بڑے بڑے منصب دیے, اور ظاہر ہے کہ وہ ان کے خلاف تو جا نہیں سکتے. لیکن اداروں کو تو تباہ برباد کر دیا نا.
کوئی پوچھنے والا نہیں ہے ہم کو. لیکن اب تو بھائی اب وہ سپریم کورٹ اب جا کے ایکشن میں آئی ہے. میں کہتا ہوں ابھی ذرا وہ کہہ رہے ہیں جی آپ کا بریک کا ٹائم ہو گیا. سپریم کورٹ کو سلام کرنا چاہیے کہ سپریم کورٹ نے ان جیسے لوگوں کو جو اپنے آپ کو ناخدا سمجھتے تھے. اس پہ بات ہوگی سر بریک کے بعد کنٹینیو کریں گے یہاں سے. سو لیٹس ہیو بریک. ویلکم بیک. بریک پہ جانے سے پہلے آغا مسعود حسین صاحب سے بات ہو رہی تھی کاسا لیزی کی اکرا پروری کی. اصل میں آغا صاحب لگتا ایسے ہے کہ یہ جو رولنگ پارٹی ہے یہ اس شہ زوم میں تھے کہ ہمیں کوئی ہاتھ لگا ہی نہیں سکتا. میرا خیال ہے اس میں مارے گئے ہیں یہ لوگ. نہیں ہمیں کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا کیونکہ کوئی تاریخ بھی نہیں تھی ایسی کہ ایلیٹ کو کوئی ہاتھ ڈالے. میں تو اللہ کی پکڑ ہے, اللہ کی طرف سے پکڑ ہے. میں تو یہ خیال ہے. نہیں نہیں یہ آپ بالکل صحیح ہیں. یہ اللہ کی طرف سے پکڑ ہے اور ان کو بڑا غرور تھا. اور دیکھیے اس قسم کے جملے ادا کرنا کیا ان کی جو بیٹی تھی کہہ رہے ہم حکمراں خاندان سے ہمارا تعلق ہے. ارے بھائی تمہارا پارٹیشن سے پہلے تمہارا کیا حالت تھی, تم کی کیا حالت, اس کے بعد پاکستان بننے کے بعد تمہاری کیا حالت رہی. لیکن گریجولی رائز ہوا. لیکن یہ رائز ایسا نہیں ہے. اگر آپ کے پاس یہ دولت آئی ہے آپ سمجھتے ہیں کہ آپ نے محنت اور اپنی قوت صلاحیت کی مہربانی تو بالکل خاکیوں کے مہمان استطاعت سے بنے. لیکن سوال یہ کہ اگر آپ منی ٹریل بنا دیں جیسے اعتزاز صاحب بالکل صحیح کہتے ہیں. چار سوال پوچھے تھے کہ یہ فلیٹ اس کے پیسے کہاں سے آئے, سورس آف انکم کیا تھی, اس کا ابھی تک جواب نہیں ملا. جی ہاں اس کا ابھی تک جواب نہیں ملا. اور یہ کہ لوگوں کو یہ تاثر دے رہے ہیں کہ میں اپنے بیٹے سے تنخواہ لے رہا تھا اس لیے مجھے نکالا. میں کہتا ہوں کچھ بھی لے رہا تھا آپ بتا دیں سورس آف انکم کیا. ختم بس. بالکل ایگزیکٹلی وہ بتاتے ہی نہیں. اور یہ میں سوچتا ہوں ان کو ادھر ادھر کی مارتے جاتے ہیں. اچھا آپ مجھے بتائیے ایک زوم ان کے اندر جو غرور تھا نا میں آپ بتاؤں کیا ہے. دیکھیے آپ ہم تو خیر ہندوستان اکثر گئے ہیں ہے نا, کوئی میرا خیال ہے 12-15 مرتبہ ہندوستان گئے ہیں. لیکن نریندر مودی کے آنے کے بعد ہم نہیں جا رہے کیونکہ وہ ظاہر ہے کہ ایک تو مسلمان دشمن ہے, دوسرا یہ کہ وہ ایسے لوگوں پہ نگاہ رکھتا ہے کہ جو اس کے خلاف لکھ رہے ہیں یا انڈین ٹیلی ویژن پہ بات کرتے ہیں. آپ دیکھیے کہ انہوں نے جو سب سے بڑا جو دو بڑے تین بڑے ایسے کام کیے جس سے کہ لوگ چوکس ہو گئے. پہلے یہ کہ جب یہ حلف برداری کے لیے دہلی گئے اول پہ تو ان کو فوراً آفس سے منع کیا تھا. انہوں نے یہ کہا تھا کہ آپ مت جائیے حلف برداری میں کیونکہ یہ آپ کو سارک کے جی دیگر رہنما کے ساتھ کھڑا کریں گے جبکہ آپ پاکستان کا مقام. وہی انہوں نے کیا یہ آپ گئے. اچھا اس کے بعد چلیے آپ چلے گئے فوراً آفس کی ساری مطلب ہدایت کے باوجود آپ گئے. پھر وہاں کیا کیا اپنے بیٹے حسین نواز کو وہاں کے جو متل ہے جتنے بڑے بڑے سرمایہ دار ہیں ٹاٹا وغیرہ ان سے ملاقات کروا رہے ہیں. بھائی آپ پاکستان کو ریپرزینٹ کرنے گئے تھے, حلف برداری کی رسم جب ختم ہو گئی تو آپ واپس آ جاتے ہیں. جو ایز اے بزنس مین اگر وہ بزنس کہیں نہیں ایسا آیا ہوا ہے وہاں پہ تو ملاقات ہو گئی تو کیا اس میں برائی ہے. میرا خیال ہے کہ آپ اس چیز کو جانتے ہوئے ادراک رکھتے ہوئے آپ مجھ سے بات کچھ کہلوانا چاہتے ہیں. میں ایسا کہتا ہوں کہ دنیا میں کہیں ایسا نہیں ہوتا کہ آپ کسی ایک خاص آفیشیل کام پہ جائیں اور یہ ہے کہ اپنے خاندان کو لے کے آپ تعارف کرائیں. دیکھیے اس کا مطلب کہ آپ سیاست کو استعمال کر لائن میٹنگس تو ہوتی ہیں. نہیں نہیں سرکار سائڈ لائن میٹنگ تو نہیں. سائڈ لائن میٹنگ کیا بیٹوں سے ہوگی؟ واٹ از سن ہیز ٹو ڈو ود بزنس؟ ہز سن ایکچولی واز انٹروڈیوس ٹو دی کیپیٹلسٹ آف انڈیا فار پروموٹنگ ہز پرسنل بزنس. تو یہ تو دیکھیے. اچھا دوسری سن لیجیے, ایک اور دوسرا انہوں نے یہ کیا, ہی کالڈ نریندر مودی ایٹ ہز پلیس. گھر پہ آیا کوئی پاسپورٹ نہیں کو نہیں اپنے گھر میں آئے اور آنے کے بعد اس پہ تو کافی مطلب جندال کو بلایا وہاں سے بیمان میں جہاں پہ کچھ چیزیں غلط ہوئی ہیں اس میں کوئی شک غلط نہیں. ہی وانٹیڈ ٹو ٹیز. دیکھیے آپ کو ایک بات بتاؤں, آپ میرا خیال ہے کہ خود آپ نے اپنے کالم میں لکھا ہے کہ جس طریقے سے مشرقی پاکستان کو علیحدہ کیا ایک پوری سسٹین ایفرٹس تھی, اس میں امریکہ بھی شامل تھا, انڈیا بھی شامل, انڈیا تو بڑا رول تھا اس میں, رشیا کے بھی رول رہا. جی ہاں بالکل. تو میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ یہ باقاعدہ انہوں نے دیکھا کہ اور جتنا ہیومیلیشن پاکستان آرمی کو ہوا ہے نا, تو اس ہیومیلیشن کو کیا آپ ٹیز کر رہے ہیں؟ آپ لوگوں کو بتانا ہے کہ وہ آدمی جس نے کہ بنگلہ دیش میں یہ کہا کہ میں نے مطلب یہ جا کے آزاد کروایا, ہماری فوجوں نے آزاد کرایا, تو آپ اس آدمی کو بلا تو بلا کے یہ جو نواز شریف صاحب ہیں ان کو کم از کم یہ کہ سوچنا چاہیے کہ جس ملک نے ان کو تین مرتبہ عزت دی, ان کو شہرت دی, اور اس کے ساتھ اس ملک کے ساتھ یہ کر رہے ہیں, اس دشمن کو بلا رہے ہیں. بات یہ ہے کہ ہم لوگ ماضی سے سبق سیکھتے نہیں, کوئی بھی نہیں سیکھتا, بڑی بدقسمتی ہے. یہ آپ نہیں دیکھ رہے جو موجودہ جیسے سینٹ کی بات ہو رہی تھی, ہمارے الیکشن ہو گئے ہیں اور اب اس میں تھوڑا حکومتی اتحاد میں آپ کو دراڑیں نظر پڑتی ہیں اور اس کا افیکٹ جو ہے وہ آپ نہیں سمجھتے کہ یہ جنرل الیکشن پہ ہوگا.
دیکھیں جنرل الیکشن میں تو بہت زیادہ ہوگا, اس کی وجہ یہ ہے کہ اب ایک نئے اتحاد بن رہا ہے, نیا ٹرینڈ شروع ہو گیا. اور دوسری بات یہ کہ نئے ٹرینڈ کے اندر جو سب سے بڑی اہم بات سمجھ میں آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ لوگ اب نواز شریف کو نہیں پسند کر رہے, شریف خاندان کو بالکل پسند نہیں کر رہے. تو انہوں نے صدر بھی بنا دیا نا فل ٹائم شہباز شریف صاحب کو. نہیں نہیں فل ٹائم دیکھیے شہباز شریف بھی کون سے مت کا دودھ کے دھلے ہوئے ہیں. شہباز شریف بھی صاحب اسی مطلب یہ کہ اسی زمرے میں آتے ہیں. انہوں نے کیا کم کرپشن کی اس دن, میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ ان کی آپس میں بھی بڑی اس بنیاد پہ لڑائی ہے. تو پھر میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ چاہے وہ کسی کو صدر بنائے یا نہ بنائے, لیکن یہ ہے کہ اگر یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم پنجاب کی بنیاد پر جو ہے پاکستان پر رول کریں گے, اب یہ سفر ختم ہو رہا ہے. پنجاب میں اب وہ اس طریقے سے ان کو پذیرائی نہیں ہوگی, بالکل نہیں ملے گی. نہیں اور یہ لے کے کافی ان کے اپنے بھی لوگ جو ہیں ان سے ناراض ہیں. دیکھیں نا وہ ایک کچن کیبنٹ تھی ایک لحاظ سے دیکھا جائے تو, باقی لوگوں میں احساس محرومی تو پیدا ہوتا ہے نا کہ بھائی ہم نے سب پانچ سال میں ہمیں کیا ملا. نہیں اس کے بعد یہ کہ چودھری آپ نثار صاحب کو دیکھ لیجیے, چودھری نثار صاحب کا جو رویہ تھا وہ بڑا مفاہمت پر مبنی تھا, بڑا اچھائی پر مبنی تھا. ہی وانٹڈ ایکچولی کہ وہ کہتے ہیں نا اسٹیبلشمنٹ کا آدمی تھا. یہ تو پھر یہ کون سے یہ کون سے یہ تو معاف کیجیے خاکیوں کی جوتے سیدھی کر کے مطلب یہ کہ تین تین مرتبہ وزیر اعظم بنے. کیا سمجھتے ہیں 2013 کے الیکشن بڑے فیئر تھے؟ I don't think there were fair elections. نہیں جو فیئر ہوتے تو پھر اتنا رولا کیوں مچتا چار سال, ابھی جا کے کہیں پٹیشنیں فائنل ہوئی. میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ ان کو کم از کم سوچا. یہ بتائیں کہ جو راجہ ظرف الحق صاحب کی ہوئی تھی نامزدگی, کیا مطلب وہ کنسنسس تھا اس میں یا یہ بھی ایک ڈکٹیٹر آنا کہ بھائی یہ ہی ول بیکم دی؟ نہیں میرے خیال ہے کہ دیکھیے بتائیں کنسنسس تو اس لحاظ سے تھا کہ لوگوں نے مطلب یہ کہ بد دلی سے اس کو قبول کیا, جس طریقے سے حاصل بزنجوں کو وہ مطلب قبول نہیں کر رہے تھے, لیکن ان کا کہ اگر ان کو کر دیں تو ہم تیار ہیں. لیکن کیونکہ دیکھیے بڑا ویک کینڈیڈیٹ تھے راجہ ظفر الحق صاحب جو ہے نا, یہ رضیال صاحب کے اوپننگ بیٹس مین تھے. جی ہاں اوپننگ بیٹس مین تھے. پھر دوسری بات یہ کہ یہ ہمیشہ سے مطلب یہ کہ انہی کی لائن ٹو کرتے رہے. تو اب یہ پھر دوسری بات ہے ان کے پرابلمس ہیں, کچھ ان کے میموری پرابلمس ہیں. تو ان کی عمر بھی بہت زیادہ تھی, تو جو ایک تو ویک کینڈیڈیٹ تھے. پھر یہ کہ جو ویسے مشاہد حسین سید واز اے بیٹر چوائس ایز کمپیئر ٹو نہیں مشاہد حسین سید کے بارے میں تو وہی لفظ جو آپ کہتے ہیں نا کہ دیکھیے پاکستان کے اندر لوٹے بہت سے ہیں, تو یہ بھی ایک ریفائنڈ قسم کے لوٹے ہیں. کبھی جناب پرویز الہی سے مل جاتے ہیں, کبھی فلاں سے مل جاتے ہیں, کبھی مل جاتے ہیں. اور انٹلیکچوئل نہیں, انٹلیکچوئل کیا, انٹلیکچوئل تو آپ بھی ہیں. وہ کسی بھی اس میں انٹلیکچوئل تو آپ بھی ہیں. نہیں وہ کسی میں بھی ہو, کسی پارٹی میں بھی ہو تو آپ کو معلوم ہے انہوں نے کس قسم کے اشتہارات چھپائے تھے. دیکھیے بات اصل یہ ہے کہ مشاہد حسین سید کے بارے میں آپ کو بتا دوں, وہ دونوں ہاتھوں سے مطلب یہ کہ اپنی ذات کو مضبوط کرتے ہیں. ان سے ہی توقع رکھنا کہ صاحب کہ یہ کوئی بہت اچھے کام کریں گے. دیکھیے عین وقت پہ جب کہ معلوم ہے کہ نواز شریف صاحب جو ہے نا وہ ایک کمزور حیثیت اختیار کر رہے ہیں اداروں کے خلاف لڑائی کرنے سے, اور سپریم کورٹ کے خلاف جو گفتگو کر رہے ہیں این وقت پہ یہ اس کے ساتھ شامل ہو گئے. بٹ واٹ میسج از گیون؟ اچھا پھر شامل ہو گئے تو یہ کر بھی کیا لیں گے؟ کیا صحافی جو سمجھتے نہیں ہوگی ان کا کچھ ضرور رہا ہے؟ بالکل صحیح کہا آپ نے, یہ تو بات صحیح ہے بالکل. اچھا ویسے جو ابھی یہ جو سینٹ کا رزلٹ آیا ہے, وہ تجزیہ کار جو بڑے بڑے لوگ بیٹھے ہوئے تھے جو تقریریں کر رہے تھے جی فکر ہی نہیں ہے, اور ان کے مطلب ان پہ بھی صفحے ماتم نہیں بچھی ہوئی. نہیں صفحے ماتم تو اس لیے بچھی ہوئی ہے کہ نا ان کے پاس دو بڑھ چڑھ کے باتیں کرتے ہیں. تو ان کے پاس دو مسئلہ تھا. ایک مسئلہ مطلب یہ تھا کہ پیسہ بول رہا تھا کہ مطلب یہ کہ دے ور گیٹنگ منی فرام نواز شریف سورسز. دوسرا یہ کہ مطلب وہ چاہ رہے تھے کہ کچھ عمران خان سے بھی ان کی ناراضگی تھی, کچھ اور لوگوں سے بھی ناراضگی تھی. گراؤنڈ ریئلٹی کو تو دیکھتے کیا ہو رہا ہے گراؤنڈ پہ, کیا ہو رہا ہے وہ یہ سمجھ ہی نہیں سکے کہ سیاست میں سب کچھ ممکن ہے. دیکھیے جب بلوچستان کی اسمبلی جو ہے نا فارغ ہوئی اور سنوالا زہری صاحب نے استعفیٰ دے دیا, جو ان کو معلوم تھا کہ لوگ ان کے ساتھ نہیں ہیں, تو اسی وقت سمجھ جانا چاہیے کہ ٹوٹ پھوٹ شروع ہو گئی ہے. لیکن یہ کہ کیونکہ ظاہر ہے کہ پیسے کی قوت بہت زیادہ ہے اور لوگ کہیں گے کہ بھائی پیسہ ہمارا لیا اور اس کے بعد بھی نہیں بول رہے, تو مطلب مسئلہ تو بہت خراب ہو جاتا ہے. اچھا یہ جو حاصل بدنجو صاحب نے پارلیمنٹ میں بیان دیا ہے کہ آج پارلیمنٹ کا منہ کالا ہو گیا, وہ اس نے میں لفظ نہیں استعمال کرنا چاہتا کیونکہ وہ بڑا کنٹروورشل تھا, جب عمران خان نے کہا تھا پارلیمنٹ پہ ہو میں نہیں نام لینا چاہتا تو اس کے اوپر کافی شور مچا تھا. تو یہ جو ہے یہ ایکولی فورسفل ویٹ کے لحاظ سے تو وہی لفظ ہے ایک لحاظ سے دیکھا جائے کہ آج پارلیمنٹ کا منہ کالا ہوا. تو بھائی اگر پارلیمنٹ منہ کالا ہوا تو مت بیٹھو چلے جاؤ, جیسے لوگوں کو یہ کہتے ہیں کہ بھائی اگر پارلیمنٹ میں نہیں آنا تو اب چلے جاؤ.
اگر یہ کسی اس کی کوئی فائدہ نہیں ہے تو چلے جاؤ. دیکھیں حاصل بدنجو صاحب کے ساتھ مسئلہ یہ ہے کہ ان کو اور اچھا غزائی صاحب ہوتا کیا فرماتے ہیں کہ ہمیں ریزلٹ ہی منظور نہیں ہے. آپ کون ہوتے ہیں کہنے والے؟ نہیں مطلب یہ دیکھیں بات اصل یہ کہ دونوں حضرات جو ہے نا حاصل بدنجو اور محمود اچکزوئی انہوں نے نواز شریف سے بہت فائدے اٹھائے. اب ان کی بھی تو مطلب یہ کہ فائلیں موجود ہیں نا. جب ان کو معلوم ہوگا کہ انہوں نے کیا کیا فائدے اٹھائے تو آج یہ جملہ استعمال ان کا. تو آپ نے صحیح کہا کہ پارلیمنٹ تو ایک بلڈنگ کا نام ہے. پارلیمنٹیرین کے بارے میں عمران خان نے جب جملے کہے تو ان لوگوں کو بڑا تیش آیا. جبکہ عمران خان کا مسئلہ یہ تھا کہ وہ ان پارلیمنٹرین کی بات کر رہے تھے جو نواز شریف صاحب کی ناجائز دولت کے سلسلے میں اس کی حمایت کر رہے تھے. تو اس نے اس کا کہا. یہ تو مطلب جب رزلٹ آیا ہے رزلٹ کے بارے میں جناب یہ بول رہے ہیں حاصل بدنجو صاحب, اور ان کو یہ بھی خیال نہیں ہے کہ جس کے خلاف بول رہے ہیں وہ خود ان کا مطلب یہ کہ ایسا آدمی ہے. کہ جو نہیں, آپ دیکھیں کہ وہ شخص جو منتخب ہوا ہے وہ وہاں کا ہے. میں یہی تو آپ سے کر رہا ہوں. کمال بات ہے. کمال اس لیے بات ہے کہ ان کو جو فوائد ملے ہیں ان کو تصور بھی نہیں کر سکتے. میں تو کچھ کہنا نہیں چاہتا کہ جو ان کے والد محترم کے بارے میں جو کتابیں آئی ہیں میں نہیں کہنا چاہتا, کیونکہ ظاہر ہے کہ اس سے تو اور زیادہ مطلب تلخی پیدا ہوتی ہے. لیکن انہوں نے جو جملہ استعمال کیا ہے وہ خود ان کو معلوم ہے کہ نواز شریف صاحب نے اور محمود اچکزئی صاحب نے جو فائدے اٹھائے ہیں. ان کے ایک بھائی جو ہیں وہ گورنر بن لگے ہوئے ہیں, ان کے رشتہ دار مختلف اداروں میں ہیں. خود حاصل بدنجو صاحب نے کیا کچھ حاصل نہیں کیا. تو یہ جملے کہنا کہ صاحب کے منہ تو کالا ان لوگوں کو ہوگا جنہوں نے ناجائز فائدے اٹھائے, جنہوں نے ناجائز کام کیے. تو اب تھوڑے دن کے بعد جب فائلیں نکلیں گی. میں نے دیکھا ہے کہ ہمارے جو مقتدر سیاستدان ہیں بڑے پرانے میچور قسم کے بھی, وہ بھی بعض اوقات ایسی باتیں کر جاتے ہیں جو کہ ان کو زیب نہیں دیتی, نہ ان کو کرنی چاہیے. کیونکہ ایک جو سیزنڈ پولیٹیشین ہے اور ایک نیا نوارد ہے, دونوں میں فرق ہوتا ہے. تھوڑا میچور بھی ہیں, اس میں کوئی برائی بات نہیں. میچور کیا بات ہے کہ لیکن رویہ جو ہے ان کا وہ مطلب اب ہماری آپ کی جو بات چیت ہو رہی ہے, بات اصل یہ کہ شاہ سے زیادہ وفادار. اس کی دو مثالیں, ایک تو حاصل بدنجو نے کی کہ منہ کالا. اچھا وہ پارلیمنٹ کا لفظ کہہ رہے ہیں جبکہ وہ بلڈنگ پارلیمنٹرین کا نام. ایک تو خیر ان کی جیسے بھی ہو سکتا ہے سلپ آف ٹنگ ہو. دوسرے مثال آپ نہال ہاشمی کی, سلپ آف ٹنگ والی تو بات نہیں ہے, وہ تو مسلسل تنقید کرتے رہے. تو دوسری مثال ایک تو انہوں نے کہا, دوسری مثال نہال ہاشمی کی دیکھ لیجیے. انہوں نے مطلب یہ کہ جس طریقے سے گفتگو کی ہے, تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ دانیال عزیز کیا کرتا ہے. وہ چیز ریکارڈڈ ہے, اب مقرر رہے جی. لیکن دیکھیے بتاؤں, میں یہ کہتا ہوں یہی لوگ ہیں کہ جو شاہ سے زیادہ شاہ کے وفادار ہوتے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ سیاست میں جس قسم کی, میں تو آغا صاحب اتنا جانتا ہوں یہ اللہ تعالیٰ کی پکڑ ہے, کوئی کچھ نہیں کر رہا. آنیسٹلی آئی ٹیل یو. تو کہا آپ تو بہت اخبار یہی بار ہے. میں قدر کرتا ہوں جناب ممنون حسین صاحب کی, انہوں نے جو حیدر کوٹری میں تقریر کی تھی, وہ کسی وقت سنائیں گے. کہا تھا کہ یہ پاناما جو ہے نا, اس کو بڑے بڑے اس میں جو ہے وہ لوگ اس میں آئیں گے اور پکڑ میں آئیں گے, یہ اللہ کی طرف سے پکڑ ہے. ان کی بات بالکل صحیح تھی. بات مختصر کرتے ہیں اور بالکل اچھی کرتے ہیں, بہت اچھی کرتے ہیں. اور یہ دیکھیے انہوں نے یہ بات جو نا میثاق اخلاقیات, میرا خیال فار دا فرسٹ ٹائم دا ٹرم ہیز بین کوائنڈ میثاق اخلاقیات. ایک تو میثاق جمہوریت کا, بہت اچھی بات کر رہے ہیں. اور صدر صاحب ظاہر ہے کہ مگر یہ تو باقیوں کو تو پسند نہیں آیا ہوگا ان کا جملہ, جیسے ان کی تقریر بھی پسند نہیں. اس لیے پسند نہیں آیا تھا کیونکہ ان کے پاس, انہوں نے کتابوں کا مطالعہ نہیں کیا. انہوں نے فلسفی جتنے بھی فلاسفر گزرے ہیں, چاہے مغرب کے ہوں چاہے یونان کے ہوں چاہے مسلمان فلسفی, انہوں نے پڑھا ہی نہیں ہے. انہوں نے ایک کتاب کا مجھے نام بتا دیجئے کہ یہ کتاب پڑھتے سوائے گالیوں بکنے کے, سوائے برائی کرنے کے, سوائے غیبت کرنے کے, ان کے علاوہ کوئی کام ہی نہیں ان لوگوں کو. بالکل صحیح کہا آپ نے. بہت بہت شکریہ جناب آغا مسعود حسین صاحب آپ کا, آپ تشریف لائے اور آپ نے اپنے خیالات جو ہیں سب کے سامنے پیش کیے. اور جیسا کہ سب کے علم میں ہے کہ اب سینٹ کے الیکشن ہو گئے ہیں, اب تیاری ہوگی, کیئر ٹیکر گورنمنٹ آئے گی, وہ بھی ہم امید کرتے ہیں کہ تمام مراحل جو ہیں خوش اسلوبی سے طے ہو جائیں گے. اور حکمران جماعت تو ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کو بلیم کرتی رہے گی, ان کے پاس تو اور کوئی سبجیکٹ ہی نہیں ہے. تو جو کچھ بھی ہوگا وہ سب اسٹیبلشمنٹ کر رہی ہے. تو بھئی آپ پھر کیا کر رہے ہیں؟ حکومت آپ کی ہے, ادارے آپ کے ہیں, ملازم آپ کے ہیں, سارا کچھ آپ کا ہے. اس کے بعد بھی آپ کو شکایت ہے تو پھر اللہ ہی حافظ ہے, ہم تو اور یہی کہہ سکتے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ جو آنے والے دن ہیں اس میں سیاست کیا رنگ دکھاتی ہے. لیکن ایک یہ جو جوتے مارنے کا سلسلہ چل نکلا ہے, اس کو کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے. اور یہ کسی ایک پارٹی کے لیے ضروری نہیں ہے, بلکہ تمام سیاستدانوں کے لیے, ان کے جتنے بھی ورکرز ہیں, جو ان کے اپنے جو لیڈرز ہیں, ان کا یہ کام ہے کہ وہ اپنے ان تمام لوگوں کو جو ورکرز ہیں ان کو بتائیں
کہ یہ کام صحیح نہیں ہے، کیونکہ اگر یہ وبا چل نکلی جوتے پھینکنے کی تو پھر بعد کوئی اور بھی چیزیں چلنے شروع ہو جائیں گی، تو اس سے ہمیں اجتناب کرنا چاہیے کیونکہ یہ اچھی روایت نہیں ہے، اور جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس حوالے سے وہ صحیح نہیں ہے۔ ایک تو جیسے انہوں نے اخلاقیات کا جو ممنون حسین صاحب نے آپ نے مینشن کیا ہے وہ بالکل صحیح ہے، تو میرا خیال ہے وہ ٹی وی کے اوپر ایک تھوڑا پروگرام چلنا چاہیے اخلاقیات کے حوالے سے، کہ جو لوگ فاؤل لینگویج یوز کرتے ہیں، گندی لینگویج یوز کرتے ہیں، ان کو ٹی وی پہ ان کا بائیک آؤٹ کر دیا جائے تو بہتر یہ ہے، اور پیمرا کو اس سلسلے میں کارروائی کرنے کی ضرورت ہے کہ جو گری ہوئی بات کرے، اخلاقیات سے ہٹ کر بات کرے تو اس کے مطلب اس کے خلاف ان کو ایکشن لینا چاہیے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ پاکستان پائندہ باد۔